آل بیت سے ہم محبت کرتے ہیں، ہم جناب علی سے محبت کرتے ہیں، اور ہمارا ایمان ہے کہ جناب علی سے محبت ایمان کی علامت ہے اور ان سے نفرت منافقت کی علامت ہے۔ ہم جناب حسن و حسین کو جنت کے نوجوانوں کا سردار سمجھتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دنیا میں پھول تھے۔ سیدہ فاطمہ سے محبت کرتے ہیں، اور ہمارا عقیدہ یہ جنت کی عورتوں کی وہ کیا ہوں گی؟ سردار ہوں گی۔ یہ سارے فضائل اپنی جگہ پہ، لیکن ابو بکر صدیق کو کوئی نہیں پہنچ سکتا۔ اللہ کے رسول سے پوچھا ہے عمر بن عاص نے، سب سے زیادہ محبوب کون ہے آپ کے ہاں لوگوں میں سے؟ تو اللہ کے رسول نے سیدہ فاطمہ کا نام نہیں لیا اس موقع پہ، کس کا نام لیا؟ سیدہ عائشہ کا۔ اور جب انہوں نے کہا جی مردوں میں سے بتائیں، تو جناب علی کا نام نہیں لیا، کس کا نام لیا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کہتے ہیں والحجت علی ذلک قویہ، اور دلائل اس پہ بہت مضبوط ہیں اس عقیدے پہ۔ کس عقیدے پہ؟ کہ ابو بکر صحابہ کرام میں سے بھی سب سے افضل ہیں اور آل بیت سے بھی افضل ہیں۔ اس پہ دلائل کہتے ہیں بہت سارے ہیں۔